بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد، بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وأزواجه وسلم. عملیات کی دنیا میں روحانیت کی قوت بے حد ضروری ہے. عامل کو روحانیت کی قوت پیدا کرنے کے لیے اکثر باوضو رہنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھنا اور درود شریف کی کثرت کرتے رہنا چاہیے. اس سلسلے میں رہنمائے عاملین کی فرمودات کے مطابق اوراد و اذکار کو جاری رکھنے سے جلد روحانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے. فن اپنی جگہ ہے اور فضل خداوندی اپنی جگہ. اصل چیز فضل خداوندی ہے. فضل خداوندی کی دولت سے عامل خاص طور پر اس وقت بہراور ہوتا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کو ایک خاص طریقہ و انداز سے کرتا ہے، جیسا کہ اکابرین کا معمول رہا ہے، یعنی بروز اتوار بعد نماز فجر سورہ الم نشرح 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا اللہ 66 مرتبہ، بروز سوموار بعد نماز فجر سورہ فاتحہ 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا باسطو 72 مرتبہ، بروز منگل بعد نماز فجر سورہ نصر 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا مغنیو 110 مرتبہ، بروز بدھ بعد نماز فجر سورہ اخلاص 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا بصیرو 100 مرتبہ، بروز جمعرات بعد نماز فجر سورہ قدر 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا جلیلو 73 مرتبہ، بروز جمعہ بعد نماز فجر سورہ قریش 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا ودودو 120 مرتبہ، بروز سنیچر بعد نماز فجر سورہ قریش 40 مرتبہ، بعد نماز مغرب یا وکیلو یا کفیلو 100 مرتبہ، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف روزانہ ایک ہفتے کی پابندی کے ساتھ، جس طرح ہر دن کے اوراد پیش کیے گئے ہیں ورد میں رکھنے سے قلب و روح میں صفائی طہارت پیدا ہوتی ہے اور روحانیت کے اندر ایک قوت آتی ہے. پڑھنے والا دولت روحانیت سے سرشار ہوتا ہے اور اللہ تعالی اپنے فضل خاص سے اسے مالا مال کرتا ہے. دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو بھی اپنے فضل خاص سے اللہ تعالی مالا مال فرمائے اور دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.